رحمٰن الرحیم، مجھے فخر ہے اہلیان لورا پہ، وہاں کے بزرگوں، وہاں کے نوجوانوں پہ، اور مجھے اپنے دوستوں پہ بھی فخر ہے کہ میرا لورے تحصیل لورا میرے مجھ سے الگ تو ضرور ہوا اس دفعہ الیکشن میں، لیکن وہ میرے دل کے اندر ہے، انہوں نے مجھے بھی اپنے دل کے اندر رکھا ہوا ہے. اس کا اظہار انہوں نے یہ 25 جون کو جو وہاں پہ جلسہ ہوگا اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اور میرے جس طرح سے پوسٹر اور جس انداز سے انہوں نے یہ مہم چلائی ہوئی ہے، تشہیری مہم چلائی ہوئی ہے، میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. اور مجھے یہ یقین ہے، میں باقی لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لورے کے لوگ جو ہے یہ بڑے غیرت مند لوگ ہیں تحصیل لورا کے، اور جس انداز سے انہوں نے مجھے پذیرائی بخشی ہے، مجھے جس انداز سے انہوں نے محبت مجھے دی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے کام میں نے لورے کے اندر کیے ہیں اس سے اگر ڈبل، 3-4-5 سے زیادہ بھی کرتا تو اس کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تحصیل لورا میری کمٹمنٹ تھی، اور الحمدللہ اس وقت میں نے نوٹیفائی کروایا، اور مجھے یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی نذیر عباسی صاحب جو ہمارے وہاں کے ممبر بھی ہیں، اور اسی طرح سے علی اصغر صاحب اور ہمارے ممبر صوبائی اسمبلی نذیر عباسی صاحب، ان لوگوں سے، تمام اہلیان لورا سے، کہ وہ انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے توقعات پہ پورا اتریں گے، آپ ان کے ساتھ تعاون کریں. دوسری میری گزارش ہے کہ جو 25 تاریخ کا، مجھے یقین ہے کہ یہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا. یہ تاریخی جلسہ آپ کے شناخت کے حوالے سے، آپ کی آئیڈینٹی کے حوالے سے، اور آپ کو ایک نئی پہچان ملی ہے. اور یہ قوموں کے اندر یہ جو اس طرح کے جو تاریخی دن ہوتے ہیں اس کو تاریخی بڑے اچھے طریقے سے اس کو منایا جاتا ہے. مجھے یقین ہے جس انداز سے یہ سوشل میڈیا پہ مہم چل رہی ہے، مجھے یقین ہے کہ پورا ان 6 یونین کونسل کے لوگ، تحصیل لورا کے لوگ سارے وہاں پہ مجتمع ہوں گے، اور اپنے جذبات کا وہاں پر اظہار کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی میں ان کو یہ یقین دلاتا ہوں، میں آئندہ بھی آپ لوگوں کا خادم، آئندہ بھی میں انشاءاللہ تعالی آپ کا، مجھ سے کچھ بھی کام ہو سکا انشاءاللہ تعالی، میں اپنے، میری جان، تن من جان جو ہے وہ میری حاضر ہے. اس لیے میں اس پوری مہم کو چلا رہے ہیں، اور اس جلسے کا وہ وہاں پہ الحمدللہ جس انداز سے اس کا انتظامات کر رہے ہیں، میں ایک دفعہ پھر ان کو سلام پیش کرتا ہوں اہلیان لورا کو. تھینک یو ویری مچ.